बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इंटेस्ट स्मार्ट की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों, हमने FIA कांस्टेबल का पेपर शुरू किया था, 2018 का पेपर है। इसके 2 पार्ट्स ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूं। आज पार्ट नंबर 3 अपलोड कर लेते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 14 से। क्वेश्चन नंबर 14 देखे, दिस वन। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक कितनी थी? नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की उम्र मुबारक टोटल उम्र 63 ईयर थी। 40 साल की उम्र में नबूवत मिला था, 25 साल की उम्र में शादी की थी और 12 साल की उम्र में शाम का पहला सफर किया था। ये भी याद रखना है, इंतहाई अहम क्वेश्चन है कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने पहला सफर शाम का 12 साल की उम्र में अपने चचा के साथ किया था और दूसरा सफर 25 साल की उम्र में हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की सामानी तिजारत लेकर गए थे। और एक और क्वेश्चन जो इंतहाई अहम है कि शाम के दूसरे सफर में नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ बतौर माआविन कौन थे? हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के गुलाम मैसरा। ये याद रखें, मैसरा हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के गुलाम थे। खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने उसे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मदद के लिए इस सफर में उसके साथ भेजा था। तो 3 क्वेश्चन हो गए इसमें, ठीक है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की टोटल उम्र 63 साल थी। 25 साल में 12 साल में शाम का पहला सफर किया था, फिर 25 साल में शाम का दूसरा सफर बतौर तिजारत हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला का माली सामानी तिजारत लेकर गए थे और इस सफर में मैसरा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे। 40 साल में नबूवत मिली थी। जिंदगी के 13 साल मक्का में गुजारे थे और 10 साल मदीना में गुजारे थे। क्वेश्चन नंबर 15 देखें। 15 नंबर क्वेश्चन कहते हैं कि इस्लाम की पहली जंग किस मुकाम पर हुई? यहां पर एक और बात याद रखिए, यहां पर लिखे कि इस्लाम की पहली जंग किस मकाम पर हुई, तो ये है वो जंग, जंग बदर। लेकिन अगर क्वेश्चन ये आ जाए कि इस्लाम की पहली जंग या इस्लाम का पहला गजवा, तो वो गजवा अबवा है, लेकिन उसमें जंग नहीं हुई थी दोस्तों, लड़ाई नहीं हुई थी। इसको थोड़ा सा चेक कर ले खुद। क्वेश्चन नंबर 16 जरा देखें। 16 नंबर क्वेश्चन को, कुरान पाक में कुल कितने पारे हैं? कुरान पाक में कुल 30 पारे हैं। ऑप्शन बी करेक्ट ऑप्शन है। और इस तरह आगे देखिए, क्वेश्चन नंबर 17 को देखें। 17 नंबर क्वेश्चन, कुरान पाक की सबसे बड़ी आयत, यहां पर लफ्ज आयत लिखा है, तो आयतुल कुर्सी जो है ये सबसे बड़ी आयत है। अगर क्वेश्चन ऐसा है कि कुरान पाक की सबसे बड़ी सूरत, तो सूरह बकरा है जिसमें 286 आयत हैं और 40 रुको हैं और तकरीबन 2.5 पारे पर मुश्तमिल है। और सबसे छोटी सूरह सूरह कौसर है जिसमें 3 आयत हैं। सूरह रहमान लिखा हुआ है, तो इसको कुरान करीम का उरूसी कुरान कहते हैं। उरूसी कुरान सूरह रहमान को कहते हैं। कुरान मजीद का दिल सूरह यासीन को कहते हैं। तो यहां पर करेक्ट ऑप्शन ए है। और इस तरह 18 नंबर क्वेश्चन को देखें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कितने बेटे हैं? नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम, इस पर तो मैंने पहले वीडियो में काफी तफसील से बात कर चुका हूं कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की टोटल औलाद कितनी थी और कौन कौन से बच्चे किस बीवी से थे। यहां पर ऑप्शन बी करेक्ट ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर 19 थे कि ईदैन की नमाज में कितनी रकातें होती हैं? ईदैन की नमाज में कितनी रकातें होते हैं? ईदैन की नमाज में टोटल 2 रकातें होते हैं, लेकिन उसमें तकबीरात 6 होते हैं। ये याद रखें, ठीक है, जायद तकबीरात।
زائد تکبیرات عیدین کی 2 رکعتوں میں جو اپنی تکبیرات ہوتے ہیں وہ تو ہوتی ہیں، لیکن اس کے علاوہ زائد تکبیرات 6 ہوتی ہیں، یہ بات یاد رکھیں۔ اگر کوشچن ایسی آ جائے کہ عیدین کی نماز میں کتنی زائد تکبیرات ہوتی ہیں تو وہ 6 ہیں۔ کوشچن نمبر 20 تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی بیوی کا نام حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا، اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری بیوی کا نام، یہ کوشچن آ سکتا ہے۔ تو آخری بیوی کا نام میمونہ، میرے خیال میں میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا تھی، یا ماریا قبطیہ، لیکن آئی تھنک میمونہ از اے کریکٹ۔ اس کو تھوڑا سا چیک کر لیں کہ میمونہ یا ماریا قبطیہ تھی۔ اور یہی بھی آپ کو پہلے بھی بتا جا چکا ہوں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ٹوٹل 7 چلڈرن تھے، 7 بچے تھے، جس میں 3 بیٹے اور 4 بیٹیاں تھیں۔ 6 کے 6 بچے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے تھی، لیکن صرف ایک بیٹا ابراہیم جو وہ ماریہ قبطیہ سے تھا۔ کوشچن نمبر 21 کو ذرا دیکھیں۔ 21 نمبر کوشچن، قرارداد پاکستان کب پیش ہوا؟ 23 مارچ 1940 کو، آپشن ڈی کریکٹ ہے۔ 22 نمبر کوشچن، پاکستان کا نام کس نے تجویز کیا تھا؟ چودھری رحمت علی نے، آپشن سی ہے۔ اور اس طرح کوشچن نمبر 23 تھے کہ قرارداد پاکستان کس نے پیش کیا تھا؟ مولوی فضل حق نے، یہ دیکھیں آپشن سی۔ اور 24 نمبر کوشچن کہتے ہیں کہ پاکستان اور بھارت کی پہلی جنگ کب ہوئی تھی؟ یہاں دیکھیں، یہاں پر 1965 کریکٹ آپشن ہے، لیکن بھارت اور پاکستان میں 1948 میں بھی ایک جنگ ہوئی تھی دوستوں، اس لحاظ سے پہلی جنگ 1948 بنتا ہے۔ یہاں پر 1948 کا لفظ نہیں تو 1965 سے یہ سنتاس معاہدہ، انڈس واٹر ٹریٹی، یہ 1960 میں ہوا تھا بھارت اور پاکستان، اور یہ کیا تھا کہ یہ پانی کے تقسیم پر تھا۔ تو اس بارے میں آپ نے 4-5 کوشچن جو میں آپ کو بتاتا ہوں یاد رکھیں کہ اس پر سائن کہاں کس نے کیے تھے، کہاں پر یہ معاہدہ ہوا تھا، کس کے ذریعے ہوا تھا، اس میں ثالثی کا کردار کس نے ادا کیا تھا، یہ اہم کوشچن ہے، ٹھیک ہے دوستوں۔ اور اس معاہدے کے تحت انڈیا کو کن دریاؤں کے پانی ملا تھا، پاکستان کو کن 3 دریاؤں کا پانی ملا تھا۔ 6 کوشچنز تقریباً بنتے ہیں سنتاس معاہدے کا، اس کو اچھی طرح سے یاد رکھیں۔ نمبر 1 کوشچن کہ یہ معاہدہ کس کے ثالثے میں ہوا تھا، یہ معاہدہ کہاں پر ہوا تھا، اس معاہدے پر کن 2 رہنماؤں یعنی بھارت کی طرف سے کس نے اور پاکستان کی طرف سے کس نے سائن کیے تھے، اس معاہدے کے تحت انڈیا کو کن دریاؤں کا پانی ملا تھا، اس معاہدے کے تحت پاکستان کو کن 3 دریاؤں کا پانی ملا ہے۔ ان چیزوں کو آپ خود تیار کریں۔ اور 26 نمبر کوشچن کہتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف یہ 1996 میں عمل میں آئی تھی۔ دوستو ایک بات بتاتا چلوں کہ اگر آپ میرے چینل پر 2 سیریز پڑھے ہیں، یہ 6500 اسلامیات کی سیریز ہے اور 1000 پاکستان سٹڈی کے، یہ 2 سیریز کو جو بھی لوگ دیکھے گا تو امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ کہ وہ اس طرح کا اگر پیپر آئی یہ جو آ رہے ہیں اس کو وہ آنکھیں بند کر کے حل کر سکے گا۔ کوشچن نمبر 27 دیکھتے ہیں، 27 نمبر کوشچن کو دیکھ۔ کوشچن نمبر 27 کہتا ہے کہ پاکستان کے موجودہ وزیر دفاع، اب اس وقت موجودہ وزیر دفاع جو ہے وہ پرویز خاٹک ہے، اس میں سے کوئی نہیں، ٹھیک ہے، موجودہ وزیر دفاع پرویز خاٹک ہے۔ اور 28 نمبر کوشچن کہتے ہیں کہ پاکستان کی پہلی خاتون پائلٹ کا نام بتائیں۔ اس میں بھی آپ سرچ کرو گے تو کہیں پر عائشہ فاروق لکھیں، مریم مختار، زیادہ تر کریکٹ آپشن بی ہے۔ اور 29 نمبر کوشچن کہتے ہیں کہ پاکستان کے جنوب میں کون سا، پاکستان کے جنوب میں بحیر عرب ہے، آپشن سی ہے۔ اور آج کا آخری کوشچن نمبر 30 کو دیکھیں، قائد اعظم کی وفات کب ہوئی تھی؟ قائد اعظم کی وفات 11 ستمبر، آپشن ڈی کریکٹ آپشن ہے۔ ایک اور بات یہاں پر میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں یہ کہ اسلامیات کے بارے میں یہ یاد رکھیں کہ
نبی کے سب سے زیادہ احادیث کس سے نقل ہے؟ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، اور امہات المومنین میں سب سے زیادہ احادیث حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے مروی ہے۔ تو آج کے لیے اتنا کافی ہے، باقی 20 کویسچن نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ تعالیٰ کمپلیٹ کروں گا، اور اس کے بعد ایک اور پیپر شروع کروں گا۔ تب تک کے لیے اجازت، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ تھینک یو فار واچنگ۔